بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی وسلم علی نبینا و حبیبنا محمد۔ آج کی حدیث جو آپ کے سامنے پیش کرنے جا رہا ہوں، یہ حدیث اللہ کے رسول علیہ السلام کے قبر شریف اور منبر مبارک کے درمیانی حصے کی فضیلت کے بیان کے متعلق ہے۔ یہ حدیث صحیح بخاری میں ہے اور حدیث نمبر 1195 ہے۔ اس حدیث کو جناب عبداللہ بن زید مازنی رضی اللہ تعالی عنہ نے بیان فرمایا ہے۔ وہ فرماتے ہیں، اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا کہ میرے گھر اور میرے اس منبر کے درمیان کا حصہ جنت کی کیاریوں میں سے ایک کیاری ہے۔ اللہ اکبر، اس سے اندازہ ہونا چاہیے کہ اللہ کے رسول علیہ السلام کی قبر مبارک اور منبر مبارک کی کیا فضیلت ہے۔